جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ دیکھ رہے ہیں سپو فٹ چینل پہ شاہد الحق کو، اور اس وقت میرے ساتھ ایکسیلنسی موجود ہیں، ہمارے 100 میٹر اور 200 میٹر کے نیشنل فارمر چیمپئن رہے علی یاسر رائے۔ علی یاسر رائے کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ ہی از اسپیشلسٹ ان ریہیبلیٹیشن اینڈ اسٹرینتھ اینڈ کنڈیشننگ، دونوں میں یہ ڈگری ہولڈر ہیں UK سے، اور پاکستان میں رہتے ہوئے یہ پاکستان ایتھلیٹک فیڈریشن کی طرف سے Level 2 کوچنگ کورس بھی کر چکے ہیں۔ پاکستان میں ان کی خدمات سے بھی بات ہوگی، انٹرنیشنلی یہ جو کچھ بھی اپنا رول پلے کر رہے ہیں اس پہ بھی بات ہوگی۔ اس وقت UK میں موجود ہیں علی یاسر ہمارے ساتھ، تو علی یاسر سے ہم لوگ مزید آگے بات کو بڑھائیں گے۔ یاسر، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام شاہد صاحب، آپ کیسے ہیں؟ آپ جیسے دوستوں کے منتظر رہتے ہیں ہم لوگ۔ چلے، بہت شکریہ۔ یاسر، بڑی خوشی ہوئی یہ جان کر کہ پاکستان میں بہت سارے مزید بھی ایکسپرٹس ہمیں مل رہے ہیں، لیکن جو آپ کی کوالیفیکیشنز ہیں وہ پاکستان میں بہت لیک کرتی ہیں۔ آپ نے نہ صرف اسٹرینتھ اینڈ کنڈیشننگ میں ماسٹرز کیا وہاں پہ UK میں جا کے، بلکہ وہاں پہ رہتے ہوئے آپ نے ریہیبلیٹیشن میں BS آنرز کر لیا، تو پاکستان میں بھی آپ اچھے خاصے کوالیفائیڈ تھے اور یہاں پہ کوچنگ کر رہے تھے، تو یہ UK جانے کا کیا خواب دیکھا آپ نے؟ دیکھیں، اس میں یہ ہے کہ جب انسان ایفٹ کر رہا ہوتا ہے کہ کسی طرح سے اپنے ملک کے لیے سرو کرے، اور پھر کچھ ایسے حالات بن جاتے ہیں کہ آپ کو مواقع نہیں دیے جاتے، اور تو پھر انسان جو مطلب آنےسٹ ہوتا ہے اپنی فیلڈ کے ساتھ، تو پھر وہ یہی ہے کہ یہاں سے نکلا جائے۔ اور میں اکیلا نہیں، بہت سارے ڈفرنٹ فیلڈ میں لوگ ہوں گے جن کو مواقع نہیں ملتے، اور وہ پھر اسی وجہ سے مطلب پاکستان کو چھوڑ کے دوسرے ممالک میں چلے جاتے ہیں کہ جہاں وہ جو ان کا شوق ہے، جو ان کا پیشن ہے، اس کو پورا کر سکیں۔ اور کیونکہ میں خود ایتھلیٹ تھا، سیلف میڈ ایتھلیٹ تھا، جب میں کوچنگ کی طرف آیا تو میرے مطلب ایک گولز تھے کافی کہ میں کچھ کر سکوں پاکستان کو۔ مجھے مواقع بھی ملے، یہ نہیں کہ نہیں ملے، مگر جس لیول پہ میں کام کرنا چاہ رہا تھا اس لیول پہ میری سنوائی نہیں ہو رہی تھی، تو اور ود دا پیسج آف ٹائم ہرڈلز بڑھتی جا رہی تھی، تو پھر میں نے یہی ڈیسائڈ کیا کہ چلے کسی اور جگہ پہ اس چیز کو ٹرائی کیا جائے۔ مگر UK میں بھی رہتے ہوئے میں کوشش کرتا ہوں کہ جو میرے مطلب پاکستان میں ایتھلیٹس ہیں، اور جو میرے ساتھ اس وقت ایتھلیٹس تھے وہ اب کوچز ہیں، میں ان کو ان کی مینٹورنگ کروں، ان کو ایجوکیٹ کروں کہ کیا ہمارے میں لیکنگس تھی اس وقت، اور کیا ہم جو ماڈرن سائنٹیفک اپروچز کو اپلائی کر کے جو اویلیبل ریسورسز ہیں، بات رپیٹ کروں گا، اویلیبل ریسورسز میں رہتے ہوئے ماڈرن سائنٹیفک اپروچز کو اپلائی کر کے ہم کیسے اپنی پرفارمنس کو انہانس کریں۔ میں نمبر آف ایتھلیٹس آپ کو گنوا سکتا ہوں کہ ہم نے میڈل ورلڈ چیمپئن شپ، اولمپک چیمپئن شپ کے میڈل ویسٹ کیے۔ آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں چھوٹی سی، 1996 کی اولمپک گیمز میں شبانہ اختر نے لانگ جمپ میں پارٹیسپیٹ کیا تھا، شبانہ اختر 95 کی گیمز میں سیف گیم کی گولڈ میڈلسٹ تھی 6.36 میٹر کر کے، ٹھیک ہے؟ اسی اولمپکس میں اگلی یعنی کہ ایک سال بعد اولمپکس ہوئی ہے 96 میں، 6.31 کر کے اڈون رشین سٹیٹس کی کسی بھی سٹیٹ کی وہ لڑکی براؤن میڈل ہوئی ہے، 6.36 اور 6.31، ایک سال کا ڈفرنس۔ تو شبانہ کو کیا تھا کہ صرف اسے اولمپئن بنانا تھا، یہی اگر اس وقت کی فیڈریشن یا سپورٹس بورڈ کو یہ ہوتا کہ ہم نے میڈل ون کرنا ہے، تو وائی نو، ہم بھی کہہ سکتے تھے ہمارے پاس ایک فیمل اولمپک میڈلسٹ۔ اور یہ ایک ایگزامپل ہے، میں بہت سارے آپ کو دے سکتا ہوں۔ بالکل بالکل یاسر، آپ نے بڑی اچھی بات کی۔ بیسیکلی میں نے سٹوری کا آغاز ہی آپ کی کوالیفیکیشنز اور اس سوچ سے کیا کہ کیوں لوگ باہر جاتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں سپورٹس میں اس وقت جو کنڈیشنز ہیں، تو ہمیں دیکھنا یہ ہوگا کہ کم از کم ویلیویبل پرسنالٹیز کو وہ اپرچونٹیز پرووائڈ کریں۔ میں اتفاق سے اسٹرینتھ اینڈ کنڈیشننگ اور ریہیبلیٹیشن، یہ دونوں ہی ایسے پروسیس ہیں۔ لائک اسٹرینتھ اینڈ کنڈیشننگ وہ ہے جس سے آپ ایتھلیٹ کو انجری سے بچاتے ہیں، اور خدا جی نخواستہ انجری ہو جائے تو ریہیبلیٹیشن ایک ایسا امپورٹنٹ سبجیکٹ ہے جس سے آپ اس کی انجری کو ریکوری کا وہ سارا پروسیس اور اس میں آپ اس کی ہیلپ کرتے ہیں۔ تو
تو یہ دونوں ہی سبجیکٹس پہ آپ تھوڑا تھوڑا اپنا اگر ہمارے سننے والوں کو یہ بتائیں گے. ہاں جی, بیسیکلی جیسے آپ نے خود ہی ابھی کہا کہ یہ دونوں سبجیکٹ انٹر لنکڈ ہیں بہت زیادہ. تو اسٹرینتھ اینڈ کنڈیشننگ, جیسے اگر ہم مطلب آبویسلی ایک جنرل پرسیپشن یہ آتی ہے کہ شاید اسٹرینتھ اینڈ کنڈیشننگ ہے اور اونلی یعنی کہ باڈی بلڈنگ یا جسٹ ویٹ ٹریننگ سے ریلیٹڈ کوئی مڈیول ہے, مگر جو آن دا ادر ہینڈ ایک یہ ان ڈیپتھ اگر دیکھا جائے تو اسٹرینتھ اینڈ کنڈیشننگ میں بایو میکینکس بھی ہے, نیوٹریشنز بھی ہے, ٹریننگ لوڈ مینجمنٹ بھی ہے, اور ایون کہ جو اسپورٹس ریہیبلیٹیشن ہے وہ بھی کور کرتی ہے کلینکل بایو میکینکس کو. اور کلینکل بایو میکینکس جب آتے ہیں وہ جم ریلیٹڈ ٹریننگ سے اور پلس پھر گریجولی آپ اسی اسپورٹس اسپیسیفک کو کرتے ہیں, تو یہ ایک کمبینیشن ہے آپ کا مطلب کہہ لیں کہ لوڈ اینڈ ریکوری مینجمنٹ کا, جس کو کرنے کے بعد ایتھلیٹس جو ہے اپنی آپٹیمل پرفارمنس انہانس کرتا ہے. یہ تو ہوا اس کا بیسک. ایڈوانس لیول پر آپ جب جاتے ہیں تو اوبیسلی اس میں نیوٹریشنل اسیسمنٹ بھی ہے, اس میں آپ کی جو دوسری ٹریننگ کے کمپوننٹس ہیں اس کی اسیسمنٹ بھی ہے, اس کی بیس کے اوپر پھر ٹریننگ کو ڈیزائن کیا جاتا ہے. مگر اب جیسے آپ نے ابھی بات کی کہ جو اس کا نیوٹریشن کا ایک جو بڑا آج کل ریسنٹلی ہمیں کہنے کی ضرورت ہے, تو اس میں میں یہ کہوں گا کہ جیسے جو دنیا میں کام ہو رہا ہے ٹرانسفارمیشن پہ, باڈی ٹرانسفارمیشن پہ, تو وہ جو کوچز ہیں وہ زیادہ تر یہ کہتے ہیں کہ 70% نیوٹریشن ہے اور 30% ایکسرسائز ہے. چلے باڈی ٹرانسفارمیشن کی حد تک تو ہم ایگری کر لیتے ہیں, کیونکہ اس میں انہوں نے ان لوگوں نے اپنی باڈی کو ٹرانسفارم کرنا ہے, ویٹ لاس کرنا ہے, باڈی کو مطلب لک امپروو کرنی ہے. بٹ آن دا ادر ہینڈ اسپورٹس میں بھی اگر چلے ہم 70% نیوٹریشن کو نہیں لیتے, مگر پھر بھی اگر ہم 50% لیں گے تو پھر بھی یہ نیوٹریشن کا ایک وائٹل رول ہے. اور جو ڈائٹری پریکٹسز ہیں پھر اس میں میں ایک لفظ یوز کروں گا, ایز پر لوکل اویلیبل فوڈ سورسز اور ٹریڈیشنل فوڈ سورسز میں رہتے ہوئے جب ہم اس کو کریں گے تو پھر وہ زیادہ بینیفیشل ہوں گی, نہ کہ ہم جو انٹرنیشنلی چیزیں ریکمینڈ ہو رہی ہیں, کیونکہ جتنی بھی نیوٹریشنل ریسرچز ہوئی ہیں وہ زیادہ تر ہوئی ہیں ایڈوانس کنٹریز میں, اور وہ جتنے بھی ایڈوانس کنٹریز ہیں ان کا جو ٹمپریچر اور یاسر بھائی مجھے یہ بتائیے کہ ارشد ندیم ایک ایتھلیٹ کے ساتھ کام کرتا ہے 6-7 سال, اور اسے اٹھا کے ایک بائیو میکینسٹ کے حوالے کر دیا جاتا ہے, اور اس کی کوچنگ جو ہے نا جو اس کے پروسیس 6-7 سال سے چل رہا تھا اور وہ بڑھ رہا تھا وہ رک جاتا ہے. آپ کیا بتائیں گے کہ یہ بائیو میکینسٹ جس کا کوئی ایکسپیرینس نہیں ہوتا ہے, ایک ڈگری لے لینا اور بات ہوتی ہے, ایک گراؤنڈ لیول پہ کچھ کام کرنا اور بات ہوتی ہے, اور پھر کیا یکدم ایک بایو میکینکس کیا اس لیول کی کوچنگ کر سکتا ہے؟ ہاں یہ ایک جو آپ کا سوال ہے بڑا مطلب گڈ کوشچن اور ٹرکی بھی ہے, تھوڑا سا میں اس کو سائنٹیفک ایویڈنس سے کوشش کروں گا جواب دینے کی. تو نارملی ایک ٹرم یوز ہوتی ہے یہاں پہ موجودہ, جب آپ کوئی بھی سائنٹیفک لٹریچر یا آرٹیکل پڑھیں تو وہاں پہ وہ ایک ورڈ یوز کرتے ہیں, فیلڈ بیسڈ پریکٹیشنر. فیلڈ بیسڈ ٹھیک ہے, وہ لیب بیسڈ پریکٹیشنر کو وہاں پہ یوٹیلائز نہیں کرتے ورڈ کو, کیونکہ فیلڈ بیسڈ پریکٹیشنر ہے, اس نے آن دا اسپاٹ اسے جو بھی فالٹ نظر آ رہا ہے اس کو اس نے مطلب اسپاٹ کرنا ہے اور اس میں کوشش کرنی ہے کہ وہیں پہ اسے کریکٹ کرنا شروع کرے, کیونکہ لیب بیس پریکٹیشنر ہے وہ ریلائی کرے گا اپنے سافٹ ویئر پہ, اپنا جو بھی وہ اس کا میتھڈ ہے اس پہ. تو یہ ایک بڑا ڈفرنس ہے, کیونکہ اسٹرینتھ اینڈ کنڈیشننگ کے جو لوگ ہیں وہ بیسیکلی فیلڈ بیس پریکٹیشنر ہوتے ہیں. اب آ جاتے ہیں جی بایو میکینکس. اب ہم نے سب سے پہلے اس چیز کو ارشد ندیم کے کیس کو ہی لے لیتے ہیں, تو میں مطلب بہت مطلب کریٹیکل تو نہیں جاؤں گا, مگر بیسک جو یہ ہے کہ میں اس کی تھروز کو اس کی ٹریننگ کو بڑے عرصے سے آبزرو کر رہا ہوں, جو بھی کوئی ویڈیو کسی طریقے سے مل جائے چاہے فیس بک پہ چاہے انسٹاگرام پہ, تو پھر میں ڈاؤن لوڈ کر کے اسے ود دا پیسج آف ٹائم اسے سلو کر کے, اور جو بھی میرے پاس کوئی اویلیبل سافٹ ویئر ہے اس میں ڈال کے, اور جو تھوڑی سی میرے میں کہہ لیں کہ نہ سمجھتے ہوئے چیزوں کو آبزرو کرنے کی کوشش کرتا ہوں, تو پھر اس کے کوچز جو بھی ہیں مطلب جو تھے اور جو ہیں ان کے ساتھ میں کوآرڈینیٹ کرنے کی کوشش بھی کرتا رہتا ہوں. تو اب ہم آ جاتے ہیں کہ جی پروسیس کو, تو اس میں یہ دیکھ لیں کہ اب جیسے انڈیا میں اگزامپل ضرور دینی پڑے گی تاکہ لوگوں کو بھی سمجھ آ جائے.
کہ جب جو ان کا نیرج چوپڑا تھا اس نے تقریباً 87 میٹر تھرو کی اپنے لوکل کوچ کے پاس، بلکہ جب اس نے جو ورلڈ جونیئر میں جو تھرو کی تھی اگر اسی سال وہ اولمپک میں جاتا تو وہ اولمپک چیمپئن ہوتا، اور وہ تھرو کی تھی اس نے اپنے کوچ کے پاس یعنی انڈین کوچ کے پاس. اس کے بعد انڈیا نے ایک بڑا سیٹ اپ ہائر کیا جس میں مطلب کافی ساری فائنانشیل انوالومنٹ ہوئی، مگر اس انوالومنٹ کے ساتھ وہ 86 سے 87 یا 88 میٹر تک گیا. مگر اگر دیکھا جائے فائنانشیل انوالومنٹ تو وہ بہت بڑی تھی، امپروومنٹ بھی دیکھی جائے تو خیر بہت بڑی تھی، 2 میٹر کی تھی جیون میں، مگر آن ٹاپ آف دیٹ انہوں نے ایک اولمپکس میڈل لیا. تو وہ بیسیکلی ایک تھی نیشنل اپروچ. تو میں اس چیز کو اس سائڈ پہ دیکھوں گا کہ اگر اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ اگر جو اس کا ایک پروگریسو سسٹم چل رہا تھا جو اس کے پریویس کوچ کے ساتھ، وہاں پہ کچھ امپروومنٹ کے چانسز یا نہیں ہو رہے تھے، تو وہ اس کو میں لوں گا پوزیٹو سائڈ پہ. مگر اگر کوچ یہ کلیم کرتا ہے یا تھا کہ مجھے اگر موقع دیا جاتا مزید تو ہم اس بیریئر میں تھے، تو اس چیز کو بھی دیکھا جا سکتا ہے، کیونکہ فنڈامینٹلی چیزیں تو آلموسٹ سیم ہی ہیں. مگر میرے نزدیک جو ارشد ندیم جو ہے اس میں جب اس کو میں نے فرسٹ ٹائم تھرو کرتے ہوئے دیکھا تھا، اور ابھی میں وہی کمنٹ کروں گا کہ جو اس کا پریویس یعنی کہ جو اس کا بگ کوچ بگنر جو شروع سے کوچ تھا، اس نے ایک کوالٹی ڈیولپ کی ہوئی ہے، اس کو میں ورڈ یوز کرتا ہوں تھروئنگ آرم. ارشد ندیم تھرور ہے، جیولن تھرور ہے صرف اس کی بازو سے، ٹھیک ہے، اور وہ بیسیکلی کرتا رہا ہے بیس بال سے تھرو، گولف بال سے تھرو بیسیکلی. اور ہم ایک ٹرم یوز کرتے ہیں اسٹرینتھنگ کنڈیشننگ میں اسٹریچ ریفلیکس، بیسیکلی ٹینڈن کو ہم اسٹریچ کرتے ہیں اور اس کا اسپرنگ بناتے ہیں اور اس کے بعد یوٹیلائز کرتے ہیں. تو وہ چیز جو ارشد ندیم میں اس کے جو کہہ لیں کہ جو بگنر کوچ نے ڈیولپ کی تھی، نو ڈاؤٹ کہ اس کا کوئی نیم البدل نہیں ہے، مگر آن دا ادر ہینڈ اس میں کچھ میکینیکل فالٹس تھے جو کہ کوچ اوور مطلب اس کو اوور کم نہیں کر سکا. تو جو کہ جب ارشد ندیم ساؤتھ افریقہ گیا، اور میں اگر اس کی ویڈیوز دیکھی جائیں، اگر آپ اس کو دیکھیں آبزرویشنل پوائنٹ آف ویو سے، تو وہی فالٹ جو آپ ارشد ندیم میں پہلے دیکھ رہے تھے اولمپک میں جانے سے پہلے یا اس سے پہلے سیف گیمز میں، اس کوچ نے ساؤتھ افریقہ نے وہی چیزیں کریکٹ کی، اور رزلٹ آپ کے سامنے ہے کہ بیسک چیزیں کریکٹ ہونے کی وجہ سے، یعنی کہ جو موومنٹ کریکٹ ہو گئی، اور وہ تھروئنگ آرم تو آلریڈی پہلے موجود تھا 86 میٹر، اور ود ان وہ جیسے موومنٹ کریکٹ ہوئی ہیں وہ 4 میٹر کا بیسیکلی ڈسٹینس نے مزید کور کر لیا. تو یہ بایو مکینکس وہاں پہ آپ دیکھ لیں کہ وہاں پہ بایو مکینکس کو ایک بینیفٹ جاتا ہے کہ اس نے وہ جو موومنٹ فالٹس آ رہے تھے اس نے پک کیے، ان کو کریکٹ کیا اور پرفارمنس انہانس ہوگی. گریٹ، تھینک یو ویری مچ. آپ نے ایک بہت بڑی کنفیوژن جو ہے نا بڑے اچھے طریقے سے بریف کی. یہاں پہ پاکستان میں اس پہ ڈسکشن چل رہی ہے. آپ کی اس اوپینین کے ساتھ ہی میں ایک چھوٹا سا اپنا اوپینین دیتا چلوں گا. میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ایک بایو مکینسٹ کوچ ہو سکتا ہے، لیکن آپ کی بات درست ہے کہ اس کی ہیلپ سے اس نے کافی امپروو کیا، لیکن اگر اس کوچ کو ہی یہ فیڈ دیا جاتا اور اس سے سمجھایا جاتا تو یہ پاسبلٹی اور زیادہ اسٹرانگ. ابھی بایو مکینسٹ کے ہوتے ہوئے ایک انجری ہوئی ہے جس کی وجہ سے وہ ایشین گیمز میں نہیں کھیل پا رہا. تو ہم لوگ دوبارہ واپس آتے ہیں. مجھے یہ بتائیے، ڈوپنگ پازیٹیو پہلے بھی ہوئے، ایتھلیٹکس میں ہوئے، اتفاق سے ڈپارٹمنٹ بھی ہمارا بڑا آنریبل پاکستان آرمی کا ڈپارٹمنٹ ہے جس میں پہلے بھی ڈوپنگ ہوئے، اب بھی ہوئے. اسی طریقے سے ویٹ لفٹر جو لڑکا ہوا ہے وہ پہلے بھی واپڈا سے تھا، لڑکیاں بھی جو ہوئی ہیں وہ واپڈا سے تھیں. اب بھی جو ویٹ لفٹنگ ہی کا ایک لڑکا جو ہے وہ پازیٹیو ہوا ہے، جبکہ پہلے وہ 6 ویٹ لفٹرز ان کے ڈوپنگ پازیٹیو ہو چکے ہیں اسی سال میں. ابھی تک انٹرنیشنل فیڈریشن کے ساتھ کہ ایک تو انجری پریونشن جو ہے وہ نو ڈاؤٹ کہ اسٹرینتھ اینڈ کنڈیشننگ ایک ایسی آپ کا سبجیکٹ ہے جس میں ہم لوگ بات کرتے ہیں کہ کس طریقے سے اپنے مسلس کو یا اپنی بونز کو یا اپنی باڈیلی کوآرڈینیشنز کو ڈیولپ کریں تاکہ انجری کے چانسز کم سے کم ہو اور پرفارمنس میکسیمم ہو. جبکہ دوسری جانب جو ہے آپ ریہیبلیٹیشن کی بات کریں گے، ہمیں تھوڑا سا اسٹرینتھ اینڈ کنڈیشننگ کا ان شارٹ بتائیے کہ ہمارے ایتھلیٹس کو کوچز کو کن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے.
دیکھیں ایز پر مائی اون ایکسپیرینس اور ابھی بھی جب کوچز سے بات ہوتی ہے تو ہمارا جو ایک پیٹرن آف ٹریننگ ہے, ہم فوکس کرتے ہیں ٹرین یور مسلز, بٹ آن دا ادر ہینڈ تھیوری یہ کہتی ہے یا سائنٹیفک اپروچ یہ کہتی ہے ٹرین یور موومنٹس. جب ہم ٹرین یور موومنٹس پہ آئیں گے تو پھر ہم بیسیکلی جو بھی موومنٹ ہم اپنے ایونٹ میں کر رہے ہیں اسی موومنٹ کو ہم مملک کرنے کی کوشش کریں گے جم میں, اور وہی موومنٹ اگر جم میں اس کی کوالٹی اگر اچھی نہیں ہوگی تو وہ آپ کو ٹورڈز لے کے جائے گی انجری کی طرف. تو بیسیکلی یہ ایک یہ نہیں ہے کہ جی ایک جیولن تھروئر نے اگر 100 kg بینچ پریس لگا لیا تو یہ اس کا پیرامیٹر ہو گیا آن دا, مگر اگر وہ بینچ پریس میں اگر وہ کمپنسیٹ کر رہا ہے اپنے تھروئنگ آرم کو اپوزٹ آرم کے ساتھ تو اس کے نتیجے میں یہی ہوگا کہ وہ میکینیکلی تو وہ سٹرین اس موومنٹ کو میمک ہی نہیں کر رہا جو کہ اس نے بعد میں جیولن تھرو میں جا کے اس کو ٹرانسفارم کرنا ہے, تو ایز اے ریزلٹ جو ہے اس میں انجری ہوگی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ جب ہم کوالٹی آف موومنٹس آئیدر وہ جم میں ہے چاہے ہماری ایونٹ اسپیسیفک موومنٹ ہے یا ہماری کنڈیشن ریلیٹڈ موومنٹ ہے, اگر اس کی کوالٹی انٹرلنک کریں گے کلینیکل بایو میکینکس کے ساتھ جو کہ بہت ایزی ہے, جو بیسک انڈرسٹینڈنگ آف اناٹمی کے ساتھ ہے کہ جیسے میں یہ کہتا ہوں کہ یہ میرا شولڈر اندر کی طرف جا رہا ہے تو یہ تو ہر کوئی کوچ دیکھ سکتا ہے کہ یار تمہارا شولڈر یا تمہاری چیسٹ اندر کی طرف جا رہی تھی, تو ایزیلی ہے نہ کہ میں تو اس کو, اور اسی چیز اسی طرح بینچ پریس کرتے ہوئے اگر میں اس کو رائٹ کو اس طرف لے گیا ہوں تو میرے لیے ایزی ہوگا کھلاڑی کو بتانے یار دیکھو تم رائٹ ہینڈڈ تھروئر ہو, تم رائٹ آرم کو زیادہ نیچے لے رہے ہو, اپنے لیفٹ کو یوز نہیں کر رہے, تو اگر وہ اس طرح لے کے جائے گا تو مجھے بھی پتا جی سنکرونائزیشن ہے, اگر وہ اس طرح لے کے جا رہا ہے تو سنکرونائزیشن نہیں ہے. تو یہ بیسیکلی اسٹرینتھ اینڈ کنڈیشننگ اسی کا نام ہے کہ اگر تو ہم جو موومنٹس ہیں ہماری ایونٹ اسپیسیفک اس کی جو میمکری ہے ڈیورنگ جم ڈیورنگ کنڈیشننگ اور ڈیورنگ ریلیونٹ ٹریننگ, اگر اس میں ریلیونسی ہے تو دیٹس مین وی آر ان رائٹ ڈائریکشن, اور کہیں پہ بھی اس کی کمپنسیشن ہے تو دیٹس مین وی آر گوئنگ ٹوورڈز انجری. ٹھیک ہے, انجریز ہو جاتی ہیں جی اس کے باوجود بڑے سے بڑے ایتھلیٹس اور سارے ہو جاتے ہیں, اس کی ریہیبلیٹیشن کا فاسٹسٹ پروسیس کیا؟ دیکھیں جو اس میں ایک جو یہاں پہ ایک اپروچ یوز کی جاتی ہے اسے کہتے ہیں ایویڈنس بیسڈ. ایویڈنس بیسڈ اپروچ یہ ہے کہ سب سے پہلے تھراپسٹ کے نالج میں یہ ہو, اوبویسلی ایکوریٹ ڈائگنوز میٹر ضرور کرتا ہے کہ اس میں یہ پتہ ضرور چلتا ہے کہ اس انجری کو ہیل ہونے میں کتنا ٹائم لگے گا. سیکنڈ اسٹیپ پہ یہ ہے کہ اوبویسلی وہ ایک ٹائم لائن ہمیں مل جائے گی, پھر اس کے روٹ کاز ہو گئے وہ ایک تھوڑی سی براڈر پرسپشن میں آئے گئے کہ آخر یہ انجری ہوئی کیوں, اور اس کے بعد جب ہم اس کے ہیلنگ پروسیس میں آئیں گے, کیونکہ فیزیولوجی کو ہم انٹروین نہیں کر سکتے, فیزیولوجی نے اپنا کام اسی طرح کرنا ہے جیسے خدا تعالیٰ نے یعنی کہ انسانی جسم میں جو صلاحیت رکھی ہوئی ہے ہیلنگ کرنے کی, اس کو ہم فاسٹ ضرور کر سکتے ہیں مگر اس کو انٹروین نہیں کر سکتے, اس کو یعنی کہ فاسٹ سے فاسٹر نہیں کر سکتے, تو وہ اس کا اپنا پروسیس ہے. مگر باقی اب آ جاتا ہے ریہیبلیٹیشن, تو وہاں پہ پھر اسٹرینتھ اینڈ کنڈیشننگ انوالو ہوگی کہ ٹریننگ پرنسپلز آئیں گے, لوڈ یعنی کہ ٹریننگ پرنسپل آف اوور لوڈ, وہاں پہ ہم دیکھیں گے کہ اچھا یہ انجری ہے اب ہم اس کو پھر نئے مطلب کہ شروع سے دوبارہ ہم اسے کریں گے مطلب پرنسپل آف اوور لوڈ کو مینج کرتے ہوئے, کہ ہم نے اس کو پروگریسیو جو اس کا ہے لوڈ جو انکریز کرنا, تو بیسیکلی جتنی بھی ہماری جو تھراپیوٹک ریہیبلیٹیٹو ایکسرسائزز ہوتی ہیں اس کو ہم فوکس کرتے ہیں پرنسپل آف اوور لوڈ سے, تو ہماری جتنی بھی جو انیشل تھراپیوٹک ایکسرسائزز ہوتی ہیں وہ لو لوڈ ہوتی ہیں, اور ان کا لو لوڈ اس لیے ہوتا ہے کہ والیوم لیول تھوڑا سا زیادہ ہوتا ہے, انٹینسٹی بالکل لو ہوتی ہے. ود دا پیسج آف ٹائم ایوری انجری کے ہر انجری کے ایک پیرامیٹرز ہوتے ہیں, فار ایگزامپل کہ جیسے ہیمسٹرنگ انجری ہے تو اس کا ایک پیرامیٹر یہ ہے کہ اگر جو انجرڈ ایتھلیٹ ہے کہ within 3 days اگر وہ جوگنگ کرنے کے قابل ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس کی یہ گریڈ 1 انجری ہے, اور وہ تقریباً 14 سے 15 دن کے اندر ریٹرن ٹو ٹریننگ ہو جائے گا, ریٹرن ٹو پلے ہو جائے گا. اسی طرح اگر وہ جوگنگ کا جو ڈیوریشن تھوڑی سی بڑھ جاتی ہے یا 5-6 دن آگے, اسی طرح وہ ریٹرن ٹو ٹریننگ کی ڈیوریشن آگے بڑھتی جائے گی. تو بیسیکلی ایک جو ایویڈنس بیس اپروچ ہے اس کو لے کے
جو اس کو ریہیبیٹیشن کیا جاتا ہے, اور وہاں پہ اسٹرینتھ اینڈ کنڈیشننگ بڑا وائٹل رول پلے کرتی ہے, کیونکہ میجورٹی آف تھراپسٹ جو ہوتے ہیں, جو اسپورٹس تھراپسٹ, ان کا یا تو بیک گراؤنڈ اسپورٹس کا ہوتا ہے یا انہوں نے اسپورٹس فیزیوتھراپی میں اپنی اسپیشلائزیشن کی ہوتی ہے, کیونکہ وہاں پہ ان کو پتا ہوتا ہے کہ ہم نے ٹریننگ پرنسپل یوٹیلائز کرنے ہیں. تو جو نارمل ہمارا فیزیوتھراپسٹ ہے وہ بیسیکلی اس کا کام ہی یہی ہے کہ اس نے فنکشنل موومنٹ کو امپروو کرنا ہے, تو وہ پھر ریہیبیٹیشن ضرور ہو جاتی ہے, یعنی کہ نہیں ہوتی, مگر وہ ایک فنکشنل موومنٹ کے لیے ہوتی ہے, نہ کہ اسپورٹس موومنٹ کے لیے. جی بالکل, بڑی امپورٹنٹ بات آپ نے کی جس میں آپ بتا رہے ہیں کہ ایک نارمل فیزیوتھراپسٹ ہوتا ہے اور ایک اسپورٹس فیزیوتھراپسٹ ہوتا ہے, ان کے دونوں کے پروسیس سے ریہیبلیٹیشن تو ہو جاتی ہے, لیکن اگر اسپورٹس فیزیوتھراپسٹ ہوگا تو وہ زیادہ کانسنٹریٹڈ اور زیادہ اچھے طریقے سے اور جلد از جلد ان موومنٹس پہ لے آئے گا اس ایتھلیٹ کو جو بیسکلی اس کی ٹریننگ کے لیے ریکوائرڈ ہے. جی. یاسر بھائی, آپ سے گفتگو انشاءاللہ جاری ہے ہماری. یہاں پہ میں اپنے دوستوں کو جنہوں نے فرسٹ ٹائم اس ویڈیو کو جوائن کیا ہے, ہمارے چینل کو سن رہے ہیں, میں چاہوں گا اور آپ سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ اس کو نہ صرف شیئر کریں, کیونکہ بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہے اسٹرینتھ اینڈ کنڈیشننگ ریہیبلیٹیشن, جس میں ہم نے ڈوپنگ کی بات بھی کر رہے ہیں, تو اس کو شیئر کریں اپنے زیادہ سے زیادہ دوستوں کو, تاکہ یہ نالج جو بیسک ہے وہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو پہنچے. اور سبسکرائب کیجیے ہمارے اس چینل کو, تاکہ آئندہ بھی ہم لوگ یاسر بھائی کی ویڈیوز آپ تک جلد از جلد پہنچا سکیں. اس پہ اپنے کمنٹس اور اپنی رائے ضرور دیں, تاکہ ہمیں ہمارے تھرو یا ہمارے چینل کے تھرو نہ صرف یاسر بھائی کو کچھ انفارمیشن ملے اور ہم لوگ ان سے زیادہ سے زیادہ ان کے تجربات. گریٹ, بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ یاسر بھائی, اینڈ ہوپ ٹو سی یو اگین. اللہ حافظ. اللہ حافظ, بہت شکریہ آپ کا.